बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप कौन बोल रहे हैं जनाब? आपने मैसेज किया था। हाँ जी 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 मैं जी मैंने इसमें वो फेसबुक पर देखा कि सब किसी को मुबारकबाद देते हैं। आवाज आपकी क्लियर नहीं आ रही है। असल में बिल्डिंग में हूँ, मैं नीचे उतरता हूँ, नीचे उतर रहा हूँ। हाँ, एक दो मिनट नीचे उतरता हूँ। तस्लीम भाई बोल रहे हैं? तस्लीम जी बोलिए। नीचे उतर रहा हूँ। एक दो मिनट हो गया तस्लीम भाई, नीचे उतर। हाँ, आराम से उतरिए, आराम से उतरिए, इत्मीनान से बात कीजिए, कोई दिक्कत नहीं। मैं आपके लिए फारिग होके बैठा हूँ। असल में तस्लीम भाई वो मैं फेसबुक पर कुछ देख रहा था, जैसा कमेंट के अंदर बाज लोग मुबारकबादी किसी को देते हैं। जैसे मैं अभी वो जमीयत उलमा का कोई यानी वो अभी सदारत का जो जलसे हर स्टेट में चालू है जमीयत का, तो उसमें किसी इलाके का बिहार का कोई है, उनको जमीयत का कोई नाइब सदर मुंतखब किया, तो मैंने कमेंट में कहा चलो मैं अपन भी मुबारकबादी देंगे। तो उसके अंदर मैं देखते देखते जब पहुंचा तो उस पर आपका नंबर और नाम डाला हुआ था, और जहाँ नंबर डाला हुआ था आपका वहाँ पे ऐसे लिखा था कि देवबंद चारों अकाबरीन शैतान है, काफिर है, और जो इनकी कुफ्र के अंदर शक करे वो भी काफिर है। मैंने कहा कि अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, ये कौन अल्लाह का बंदा है। इसलिए मैंने बड़े अदब के साथ, बड़े एहतराम के साथ मैंने ये कहा भाई क्या बात है, ऐसा आप क्यों गाली ले रहे हैं? क्योंकि वो अल्फाज तौहीन के भी है, बेअदबी के भी है, और बेअदबी यानी गाली होती है, और सब अल्फाज में। जी, आपने अपनी बात पूरी कर ली जनाब? ठीक कर दिया मैंने तस्लीम भाई। अच्छा जनाब, आपने जो बेअदबी, आपने उलमा की बेअदबी आपने देखा तो आपका खून खोलने लगा, या आपको गुस्सा आया, या फिर आपको बहुत बुरा लगा? नहीं है ना, बुरा लगा। मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए, मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए, फिर आप बोलिएगा। जब मैं चुप हो जाऊं फिर आप बोलिएगा। तो आपको बुरा लगा, बुरा तो जरूर लगा। तो नबी, जिस नबी का कलमा पढ़े उस नबी की शान में वो चारों अकाबिर, जिन अकाबिर को हम काफिर कहते हैं, वो चारों अकाबिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में इतनी बदतरीन गुस्ताखी किया है कि 1400 साल तारीख में किसी भी काफिर ने इतनी बड़ी गुस्ताखी नहीं की जितनी बड़ी गुस्ताखी अशरफ अली थानवी, कासिम नानूतवी, रशीद अहमद गंगोही, खलील अहमद अम्बेडवी और हुसैन अहमद मदनी, इन तमाम जो अकाबिरीन हैं सब ने नबी की शान में गुस्ताखी की है। तो उनके बारे में आपको बुरा नहीं लगा, सिर्फ आपके अकाबिर, आपके उलमा को बुरा कहे तो बुरा लगता है। इसका मतलब ये है आपने कलमा नबी का नहीं पढ़ा लगता है। बुरा नहीं मानना, मैं कह रहा हूँ आप अगर नबी के कलमा पढ़ते, सबसे पहले इन अकाबिरीन के बारे में आप जान लेते कि इनके बारे में अरब व अजम के 300 से ज्यादा उलमा ने कुफर का फतवा दिया था, वो भी 120 साल पहले 1903 में इनकी किताबें लेकर आला हजरत जब मक्का शरीफ पहुंचे, वहाँ सारे दुनिया के बड़े बड़े उलमा थे। उन उलमा ने उलमा देवबंद की किताबों के बारे में जब पूरी तफसील से जानकर उन्होंने कुफर का फतवा दिया है। हम जो आज कहते हैं हमारा फतवा नहीं है, ये हरम शरीफ का फतवा है 120 साल पहले। अब आप इस बारे में क्या कहना चाहते हैं, बोलिए। अच्छा तस्लीम भाई, इंशाअल्लाह मैं तो देखो इतनी जानकारी नहीं रखता हूँ, लेकिन अब जब आपने कह दिया है तो मैं अब इंशाअल्लाह मैं इसके अंदर घुसता हूँ, और घुसने के बाद इसकी बाकायदा इसकी तहकीक में लग जाता हूँ कि अगर आपका नाम क्या है जनाब? आपका नाम मैं जानना चाहता हूँ। आप मेरा नाम क्या करेंगे? आपने कॉल किया, मेरा नाम आपने जान लिया, आपका नाम क्या है वो तो बता दें ताकि मैं आपके नाम से खिताब करूं। मेरा नाम अब्दुल मुसव्विर है। मेरा नाम अब्दुल मुसव्विर। तो मौलाना आपके नाम के आगे मौलाना लिखा हुआ है 2 कलर में। आप जानकारी नहीं रखते बोल रहे हैं। और दूसरी बात यह कि किसी की मुखालिफत करना तो भी मुखालिफ के बारे में जानना चाहिए।
اور کسی کی اگر کسی کے پیچھے چل رہے ہیں، کسی کو رہنما مان رہے ہیں، ان کے بارے میں بھی جانکاری ضروری ہے. دوست کو بھی کسی سے دوستی کرنا تو بھی جانکاری ضروری ہے کہ میں جس سے دوستی کر رہا ہوں اس کی حقیقت کیا ہے. کسی سے دشمنی کرنا تو بھی حقیقت جان کر کرنا چاہیے. تو آپ جن کے پیچھے چل رہے ہیں، ایک تو آپ مولانا ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں مجھے اس کے بارے میں جانکاری نہیں ہے. علماء دیوبند نے کتابوں میں سنیے نا، اللہ بہتر دیکھو اشرف علی تھانوی نے، میں آپ کو اسکرین شاٹ بھیجتا ہوں، ابھی آپ جان سکتے ہیں، اردو کتاب ہے اور آپ مولانا ہیں، آپ 2 منٹ میں جان سکتے ہیں کہ ان کی کتاب میں کیا لکھا ہے. 2 کتاب میں بھیج رہا ہوں، ایک براہین قاطعہ اور ایک براہین قاطعہ ہے اور ایک حفظ الایمان ہے. یہ 2 کتاب میں آپ کو کتاب کا جو جن عبارت پر ہمارا اعتراض ہے وہ میں آپ کو بھیجتا ہوں. آپ دیکھ کر خود ہی فیصلہ کریں کہ یہ لوگ کتنے بڑے گستاخ ہیں. اور ان کو ہم نے جو کافر کہا، یہ نبی کے عشق و محبت میں کہا کہ جو نبی کے وفادار ہوگا، جو نبی کا کلمہ پڑھے گا، وہ کلمہ کا حق ادا کرتے ہوئے نبی کے دشمن کو اپنا دشمن جانے گا. آپ بتائیے اشرف علی تھانوی نے جو لکھا ہے. میں 1 منٹ آپ انتظار کیجیے جناب مصور صاحب، میں آپ کو بھیج رہا ہوں. جی میں 1 منٹ کے اندر بھیج رہا ہوں، صبر کرے گا. یہ ہے براہین قاطعہ، یہ ارواح ثلاثہ. یہ جو دیوبندی بریلی کا جھگڑا شروع ہوا جناب، اس کے بارے میں خود اشرف علی تھانوی کہتے ہیں کہ یہ تقویت الایمان جب لکھے گئے، شرک جلی کو شرک خفی لکھ دیا گیا، جس کی وجہ سے امت میں شورش برپا ہو گئی. اور شورش ہوگی، وہ جان بوجھ کر مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کے لیے کتاب لکھے. وہ بھی میں ان کی کتاب کا فوٹو میں آپ کو سینڈ کر رہا ہوں، آپ دیکھ کر خود غور کریں، اندازہ لگائے کہ یہ لوگ نبی کی شان میں گستاخی بھی کیے اور مسلمانوں کو آپس میں لڑانے کا بھی کام کیا ہے. جی میں آپ کو یہ بھیج رہا ہوں، دیکھ لیجیے. دیکھیے پہنچ گیا ہوگا آپ کے پاس. یہ دیکھیے میں 4 کتاب آپ کو بھیجا ہوں. جی ان کتابوں کو ذرا آپ نکالیے. ابھی واٹس ایپ لائن میں رہتے ہوئے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. نہیں، میں آپ سے بات کرنے کے بعد، کیونکہ میں ابھی سفر میں ہوں اور میں اپنے مقام سے 200 کلومیٹر کے سفر پہ ہوں، تو میں انشاءاللہ اس کو اپنے مقام پر پہنچنے کے بعد ابھی آپ گھر میں اوپر کسی بلڈنگ میں تھے، نیچے اتر رہے تھے، تو ابھی آپ آرام سے دیکھ سکتے ہیں. اس کو دیکھیے ذرا، میں عبارت پڑھتا ہوں، سنیے جناب. آپ عبارت کو ذرا، میں آپ کو پہلے سمجھا دیتا ہوں، اور اگر میری سمجھ غلط ہے تو آپ آج نہیں، کل نہیں، جب آپ کو وقت ملے آپ مجھے دوبارہ فون کر کے بولیے گا کہ آپ نے جو بتایا ہے عبارت میں حقیقت میں عبارت وہ نہیں ہے، جس میں گستاخی عائد نہیں ہوتی. پہلی نمبر براہین قاطعہ. براہین قاطعہ دیکھیے، کھولیے آپ دیکھ لیجیے. اس میں لکھا ہوا ہے کہ شیطان و ملک الموت کو علم محیط حاصل ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم محیط نہیں ہے. اور اگر نبی کے لیے مانا جائے گا، نبی کے لیے اگر کوئی علم محیط مانے گا تو وہ مشرک ہوگا، شرک ہو جائے گا. تو آپ بتائیے، شیطان کو صفات حاصل ہے، ملک الموت کو بھی حاصل ہے، تو اس سے تو یہ ہوا کہ مخلوق کی صفات ہے، تبھی تو شیطان کو حاصل ہے. اگر اللہ کی صفات خاصہ ہوتا، علم محیط اللہ کے صفات خاصہ ہوتا تو نہ شیطان کو ہوتا نہ ملک الموت کو ہوتا. کیونکہ وہ مخلوق ہے، ملک الموت بھی مخلوق ہے اور شیطان بھی مخلوق ہے. تو مخلوق کے لیے جو صفات ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی مان رہا ہے تو شرک تو نہیں ہوگا، کیونکہ شرک اللہ کی صفات مخلوق کے لیے ماننے کو شرک کہتے ہیں. تو یہاں نبی کی دشمنی یہاں اجاگر کیا جا رہا ہے، نبی کی دشمنی ظاہر ہو رہی ہے کہ انہوں نے ایک صفات جو شیطان کے لیے بھی مان رہا ہے، ملک الموت کے لیے بھی مان رہا ہے، لیکن نبی کو ماننے پر شرک بتا رہا ہے. یہ سراسر نبی کی گستاخی اور نبی کی علم کی کمی بتایا جا رہا ہے، معاذ اللہ. اور دوسری جگہ خود علماء دیوبند نے ہی کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اولین و آخرین کا علم حاصل ہے. یہ تحذیر الناس میں عبارت ہے، علمت علم الاولین والآخرین.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اولین و آخرین کا علوم دیا گیا ہے. تو اولین و آخرین میں ملک الموت بھی داخل ہے، جبریل، میکائیل، اسرافیل علیہم السلام، اور پھر شیطان مردود، اور ہر مخلوق کے علم اولین و آخرین کا علوم میں سب آ جاتا ہے. علم تو علم الاولین والآخرین یہ بتائے گئے ہیں. اصل میں میرا نام جلال الدین چشتی ہے. یہ میرا دوست جو تسلیم ہے وہ میرا دوست ہے، انہوں نے کامنٹ کیا اور نیچے میرا نمبر دیا ہے. میرا نام جلال الدین چشتی ہے. جی جلال الدین، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی آپ ان عبارات کے بارے میں آپ تھوڑا غور کیجئے. دیکھیے آپ نبی کا کلمہ پڑھے، نبی کی امتی ہے، اور ہم چاہتے ہیں نبی کی ہر امتی جنت میں چلے جائے. جنت کا راستہ ایک ہی ہے. حضور نے فرمایا 73 فرقے میں ایک جنتی ہوگا، باقی 72 جہنمی. تو کہیں کوئی امت جہنم کے راستے پر نہ جائے. جن گستاخوں کے راستے آپ پکڑے ہیں وہ جہنم کا راستہ ہے، جنت کا راستہ نہیں ہے. ہاں جی انشاءاللہ میں ضرور آپ اس سے آپ خود بات کرنا چاہیں بات کیجیے. ان عبارت کو آپ تحقیق کیجیے، اور اپنے بڑے عالم سے مجھ سے بات کرانا چاہتے ہیں وہ بھی بات کر سکتے ہیں. آپ کہاں سے بول رہے ہیں، کون سے شہر سے؟ میں مہاراشٹر کے اندر. آپ نے عکل کنواں کا نام سنا ہے؟ عکل کنواں، عکل کنواں کا نام سنے ہیں. ہاں، میں اس عکل کنواں کے پاس میں ایک ڈسٹرکٹ ہے مہاراشٹر یعنی گجرات کے بارڈر پہ، نندربار. ہاں، اب نندربار میں پاس میں ایک شہر ہے، اور نندربار میں ڈسٹرکٹ ہے، یہ ضلع ہے مہاراشٹر کا. وہاں سے گجرات بارڈر شروع ہو جاتی ہے. جی تو میں وہاں کا رہنے والا ہوں. اچھا، ادھر تو میرا بہت آنا جانا ہوتا ہے. جلال الدین صاحب، ایک مطلب آپ نے سمجھا اور آپ بدگمان ہو گئے. جی، ایک بات کا مطلب آپ نے سنا یا آپ کو کسی نے اس کا مطلب سمجھا دیا، اور سمجھانے کے بعد میں یہ ہوا کہ آپ نے اپنا حتمی فیصلہ کر لیا یہ گستاخی رسول ہے اور یہ بدبخت ہے، یہ جہنمی ہے، یہ آپ نے فیصلہ کر لیا. اب میں اس معاملے کے اندر تحقیق کروں گا اور کوشش یہ کروں گا کہ میں ایسے لوگوں کی اتباع نہ کروں کہ جو جہنم کی طرف لے جانے والے ہیں، جو جہنم کے ہم ایندھن بنا دیں گے. ہم انشاءاللہ ایسے لوگوں کے پیچھے ہم چلنا ہم بھی پسند نہیں کرتے، ہم بھی پسند نہیں کرتے ہیں. میری بات کو سن لو جلال الدین صاحب، میری بات کو سن لیجیے. ہم بھی ایسے گمراہ کے پیچھے، اور نعوذ باللہ ہم ایسے ہے نہیں کہ ہر بات ان کی لوگوں کے اندر لائک کریں گے، ہر بات ان کی ہی لوگوں کے سامنے بیان کریں گے، ہر بات انہی کی. ہم ویسے نہیں. ہم نے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے، تو ہم شروع بات ہی لا الہ الا اللہ سے کرتے ہیں اور ختم محمد رسول اللہ پر کرتے ہیں. الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ اللہ پاک نے آج تک گمراہی سے، ضلالت سے، بلکہ ہم یہی کہتے ہیں اللہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. جی، اہدنا الصراط المستقیم تو کس کا راستہ؟ اس کا راستہ من النبیین والصدیقین. جو مسلمان اس طریقے سے اللہ سے مانگتا ہے گویا وہ اللہ سے ہدایت مانگ رہا ہے. جی، وہ مستقل اللہ سے ہدایت مانگ رہا ہے. اے اللہ ہم کو ان راستوں پر چلا، یا ہم کو وہ سیدھا راستہ بتا، یا جیسا ہم کو وہ سیدھے راستے پر چلا کہ جس پر انبیاء، شہداء، صالحین چلے. تو الحمدللہ ہماری دعا کے اندر میں روزانہ یہ دعا کرتا ہوں، اے اللہ کوئی عمل مجھ سے ایسا نہ ہو، یا کوئی بات میری زبان سے ایسی نہ نکلے، یا کوئی نظریہ کہ جو مجھے گمراہ کر دے، جو مجھے آخرت سے محروم کر دے، جنت سے محروم کر دے، میری نظروں میں گرا دے. ایسی دعا میں روزانہ مانگتا ہوں، اپنے بچوں کو لے کر مانگتا ہوں. اللہ کا فضل ہے. اب جب آپ نے یہ باتیں کہی ہیں اور جو بھی آپ نے کتابوں کے نام اور پھر اس میں جو بھی کچھ کیا ان لوگوں نے کی ہے، انشاءاللہ میں اس کی باقاعدہ تحقیق کرتا ہوں، اور تحقیق کرنے کے بعد میں الحمدللہ میں آپ کو میں تسلی بخش جواب دوں یا میں آپ کی شرح صدر کر پاؤں، یہ مجھے نہیں لگتا ہے. جلال الدین صاحب آپ بہت ہی ماہر، آپ بڑے ماہر لگ رہے ہو مجھے، اور بڑے جانکار لگ رہے ہو، بڑے نالج رکھنے والے رکھ رہے ہو. لیکن میں اپنا
मैं अपने दिल के इत्मीनान के लिए तो ये बात का तहकीक करूंगा ही। मैं अपने दिल के इत्मीनान के लिए मैं अभी एकदम फौरन किसी के बदगुमान होकर मैं अपनी आखिरत को बर्बाद कर लूं, ये काम इंशाल्लाह मैं नहीं कर लूंगा जल्दबाजी में। किसी के बारे में जब गलत इंफॉर्मेशन है तो कोई किसी के बारे में ऐसा इंफॉर्मेशन है जिससे आपके दिल में शक व शुबा उनके बारे में पैदा हो तो तहकीक करना जरूरी हो जाता है। जैसा अशरफ अली थानवी, गंगोही, नानूतवी, इन तमाम अकाबिरीन देवबंद को आप अच्छा समझ रहे थे, उनके नाम के आगे रहमतुल्लाह अलैह लगा रहे थे, तो आप पता चला या आपको ऐसी खबर मिली कि इन्होंने तो नबी की शान में गुस्ताखी की है और तमाम उम्मत का इस बात पर इजमा है कि नबी के गुस्ताख काफिर होता है, नबी के गुस्ताख मोमिन हो नहीं सकता। अदना गुस्ताखी, यहाँ तक के इशारे से भी कोई गुस्ताखी करे वो भी काफिर होता है। और ये फतवाए आलमगिरी में 500 उलमा ने मिलकर फतवा दिया, लौकाल नाअलुन नबी नुआइलुन फकद कफर, जिसने नबी की जूती की भी तौहीन की वो भी काफिर है। और हम भी मुत्तफिक हैं। एक बात सुनिए, यहूदियों के बारे में कुरान शरीफ में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ताला ने जो आयत उतारे हैं उसमें अल्लाह फरमाता है वतक़तुलूनल अंबिया बिगैरि हक़, तुमने नबियों को कत्ल किया। मदीना के यहूदी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे, उन यहूदियों को कहा जा रहा है कि तुमने नबियों को कत्ल किया। तो जाहिर सी बात है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ लाए और इसमें कोई नबी नहीं थे और यहूदियों ने जिस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो यहूदी थे उन्होंने तो किसी नबी को कत्ल नहीं किया, लेकिन अल्लाह ताला कह रहा है कि तुमने कत्ल किया। वतक़तुलूनल अंबिया बिगैरि हक़, तुमने नबियों को नाहक कत्ल किया। तो इससे क्या साबित होता है कि वो यहूदी उस नजरिया से खुश थे जो यहया अलैहिस्सलाम का कत्ल हुआ, ज़करिया अलैहिस्सलाम का कत्ल हुआ और 4000 नबियों का जो बनी इसराइल ने कत्ल किया, उस कत्ल के नजरिया से वो इत्तेफाक रखते थे। हाँ, इस वजह से उनको भी कातिल कहा गया। तो इससे यह साबित होता है किसी गलत नजरिया से जो इत्तेफाक रखे तो इत्तेफाक रखने वाले को भी मुजरिम कहा जाएगा, उस गलत नजरिया का मुजरिम। तो अशरफ अली थानवी, कासिम नानूतवी, इन्होंने जो किताब लिखा, इससे पहले मैं एक किताब का मैं आपको एक बात बयान करूं कि अशरफ अली थानवी ने हिकायत औलिया में लिखे हैं, मैं आपको पेज भेजा हूं कि इस्माइल दहलवी ने सबसे पहले तक़वियतुल ईमान लिखी। हाँ, तक़वियतुल ईमान जब इस्माइल दहलवी ने लिखकर उस किताब का इजरा करने के लिए, उस किताब को मंजर आम पर लाने के लिए एक मीटिंग बुलाई उलमा की। मीटिंग बुलाकर उलमा से कहा कि ये जो मैंने किताब लिखा इसमें तशद्दुद से मैंने काम लिया जी, सख्ती किया मैंने इसमें, और बहुत सारे शिरके खफी को शिरके जली लिख दिया मैंने जी। तो इससे इस किताब जब मंजर आम पर आएगी तो किताब से मुसलमानों के अंदर शोरिश बर्पा हो जाएगी, क्योंकि जिनको मैंने ठेस पहुंचाया, शिरके खफी को शिरके जली लिखा, तो वो लोग लड़ेंगे, लेकिन तवक्को है लड़ भिड़कर खुद ठीक हो जाएंगे। अच्छा, मुसलमान लड़ेंगे। और ये तक़वियतुल ईमान के बारे में अशरफ अली थानवी अपनी किताब में लिखा है, जो मैंने आपको भेजा हूँ, आप खुद गौर करके पढ़ लीजिए। हिकायत औलिया किताब है, उसके अंदर लिखा हुआ है। तो अशरफ अली थानवी इस्माइल दहलवी के बारे में कहते हैं कि इस्माइल दहलवी कह रहे थे कि ये किताब मंजर आम पर आने पर शोरिश बर्पा हो जाएगी मुसलमानों के अंदर, आपस में लड़ेंगे। तो ऐसा ही हुआ। आप बताइए, शिरके खफी को शिरके जली लिख देना कितना बड़ा जुल्म है, बताइए आप। शिरके खफी के किसे कहते हैं? रियाकारी है या कुछ ऐसे काम है जिससे इंसान काफिर नहीं होता, इस्लाम से खारिज नहीं होता। हाँ, शिरके खफी है, शिरके खफी में अदना जो है वो रियाकारी है। अच्छा, तो शिरके खफी जितने हैं, शिरके खफी से कोई मुशरिक और काफिर नहीं होता, निकाह नहीं टूटता, हाँ, हज बातिल नहीं होता, नमाज बातिल नहीं, इबादत बातिल नहीं होता शिरके खफी से। हाँ, शिरके खफी से इंसान की नेकियों में कमी आती है। हाँ, जी। लेकिन इस्माइल दहलवी ने शिरके खफी को शिरके जली लिख दिया। अच्छा, शिरके जली से क्या होता है इंसान? आप अगर शिरके जली कर दे, गणेश के सामने आप अगर माथा टेके तो क्या हो जाएगा? आपका निकाह टूट जाएगा, आपका नमाज बातिल हो जाएगा, हज बातिल हो जाएगा, जिंदगी का तमाम इबादत बातिल हो जाएगा, क्योंकि ये शिरके जली है।
शिरक जली और शिरक खफी का जमीन और आसमान का फर्क है। तो ये मुसलमानों पर सबसे पहले जुल्म जो किया है वो इस्माइल देहलवी ने किया है। और उस किताब को उसी तरह छाप दिया गया। उसके अंदर यहाँ तक लिखा है जो नबी की सिफारिश को माने, नबी की सिफारिश को जो माने वो अबू जहल के बराबर मुशरिक है। बताइए आप नबी की सिफारिश को आप मानते या नहीं मानते? ला यमलिकूना इल्ला मन अज़िन लहु अर्रहमान व क़ाल सवाबा। ये आयत तो ये बता रही है कि उस दिन किसी को हिम्मत और जुर्रत नहीं होगी अल्लाह के सामने कुछ कहने की, मगर अल्लाह अपने नबी को ये मकाम अल्लाह ने अपने नबी को रखा है कि मेरा नबी ही उस वक्त सिफारिश करेगा। ये तो मेरे सामने है ना ये आयत। हाँ, ये आयत है। और फिर अल्लाह कुरान में दूसरी जगह इरशाद फरमाता है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह ने मकाम महमूद आसा बासा का रब्बु का मकाम महमूदा, मकाम महमूद अल्लाह ताला ने नबी के लिए फिक्स करके रखा है। मकाम महमूद पर हुजूर फाइज होंगे और हर उम्मत के लिए शफाअत करेंगे। यहाँ तक के कच्चा बच्चा जो माँ के पेट से बेवक्त विलादत की वजह से मर गए, कच्चा बच्चा वो भी अपने माँ बाप के लिए शफाअत करेगा। अच्छा। शफाअत बरहक है। तो इस्माइल देहलवी कह रहे हैं जो नबी की शफाअत को मानेगा वो अबू जहल के बराबर मुशरिक है। मैं आपको इबारत भेज देता हूँ, आप देख लीजिए। अच्छा। इतना जुल्म मुसलमानों पर किया है जिस वजह से हमारा दिल, हमारा कलीजा जो है बिल्कुल टुकड़ा टुकड़ा हो चुके हैं। इतना हमारे कलीजा जख्मी हो चुके हैं, हमारा दिल गुर्दा जख्मी हो चुके हैं उलमा देवबंद की जुल्म की वजह से। अब इत्तेहाद नामुमकिन है। आप देखना कि इन कुफरिया और शिरकिया और गुमराहाना अकीदे से जो तौबा करेगा वो हमारा भाई है। अल्लाह कुरान में फरमाता है फ़इन ताबू व अक़ामुस्सलाता व आतवुज़ ज़काता फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीन। जो तौबा करे, नमाज कायम करे, ज़कात दे, वो तुम्हारा दीनी भाई है। तो तौबा सबसे पहले गुनाह से, शिरकिया, कुफरिया, गुस्ताखाना अकीदे से तौबा जरूरी है। मेरे भाई, आप जिस नबी का कलमा पढ़े उस नबी का वफादार पहले बनो। नबी के वफादारी नहीं है, बाकी किसी मौलवी की वफादारी काम नहीं आएगा। नहीं मौलवी की वफादारी बाद में। नहीं जलालुद्दीन साहब, मैं ना मौलवी की वफादारी कर रहा हूँ, ना मैं अपनी जात को आपके सामने कुछ सफाई पेश कर रहा हूँ। नहीं। आप अल्हम्दुलिल्लाह हमको इतने कच्चे कमजोर जलालुद्दीन साहब बिल्कुल मत समझिए। हमने बगैर देखो किताब हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब। हमारा आपका ईमान बिल गैब है? हमारा ईमान और आपका ईमान क्या है? चाहे वो देवबंदी हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, चाहे जितने फिरके हो, जिन्होंने अल्लाह को बगैर देखे माना है उनका ईमान बिल गैब है। और अल्लाह के नबी ने जाते जाते सहाबा से कहा था कि मेरे साथियों को, मेरे दोस्तों को सलाम कह देना। सहाबा ने पूछा कि आपके दोस्त कौन? अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि जिन्होंने मुझको देखा नहीं पर वो मुझ पर ईमान लाएंगे, जिन्होंने मुझे देखा नहीं वो मुझ पर ईमान लाएंगे। अब जलालुद्दीन साहब, आपका मकाम, आपका मर्तबा या बरेलवी उलमा का मर्तबा, ये जो भी है अल्लाह जानते हैं। इसको किसका क्या मकाम है, मर्तबा ये है तो अल्लाह ही जानते हैं। और मैदान हश्र के अंदर ही जो फैसला होगा, मुमताजुल यौमा अय्युहल मुजरिमून, अल्लाह उसमें न मुझे आपको दाखिल करे न आपको दाखिल करे, बल्कि उसकी रहमत से उम्मीद ये रखे कि अल्लाह मन हुसिबा नूकिशा और मन नूकिशा उज़िबा और कमा क़ाला अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ना आपका मुहासबा हो, क्योंकि आपका मुहासबा होगा तो आप भी डरते रहिए कि हो सकता है पकड़ हो जाए। मेरा मुहासबा होगा तो मैं सुनिए ना जलालुद्दीन साहब, बोलिए। मेरा मुहासबा हो, मैं नहीं कहूँगा छाती ठोक कर कि मेरा मुहासबा होगा तो मैं क्लियर निकल जाऊंगा। ऐसा कोई माय का दूध पिला आज तक पैदा नहीं हुआ। अंबिया के बाद इस जमीन पर जो अपनी पारसाई का दावा करता हो, जो अपने निकलक होने का दावा करता हो कि मैं दूध का धोया हुआ, कयामत के दिन मेरा कोई मुहासबा अगर होगा भी तो मैं साफ सुथरा निकलूंगा। ऐसा दावा मैंने आज तक सुना नहीं। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान मुबारक से ये अल्फाज सुने कि सहाबा ने दरमियान में पूछ लिया कि अल्लाह के नबी, क्या आपकी रहमत से ही जन्नत में दाखिल होंगे? क्या आप भी अल्लाह की रहमत के मोहताज? तो आपने फरमाया जी मैं भी अल्लाह की रहमत का तलबगार हूँ, मुझ पर भी अल्लाह का करम होगा। तो मेरी बात का क्षमा जलालुद्दीन साहब जी।
آپ نے جو فرمایا، دیکھیے جو جتنا اللہ کے مقرب ہے ان کے دل میں اتنا ہی اللہ کا خوف و خشیت ہوتی ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انی اخشاکم بہ واتقاکم لہ، بے شک میں تم میں سب سے زیادہ اللہ کا ڈر رکھنے والا ہوں. بے شک. تو اللہ کا ڈر تو ہونا چاہیے ہر انسان کے اندر. کتنا بھی نیک عمل کرے ہمارا نیکی کام نہیں آئے گی. ہم اللہ کی رحمت سے اور نبی کی محبت کے صدقے میں ہم جنت میں جائیں گے. ایک حدیث میں نے پڑھی ابھی 2-4 دن پہلے ایک حدیث میں نے مطالعہ کیا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت فرمائے ہیں. سب سے بڑے خادم ہے، خادم رسول ہے. لیکن حضرت انس فرماتے ہیں کہ میرے دل میں ہمیشہ یہ خوف رہتا تھا، ہمیشہ میں اس بات میں بہت زیادہ رنجیدہ رہتا تھا کہ میں دنیا میں حضور کے ساتھ میں رہتا ہوں، جنت میں تو حضور کا مقام نبیوں کا سردار ہے، نبیوں کا سردار ہے، اور میرا مقام تو میں حضور کا ادنا غلام ہوں. میرا مقام الگ ہوگا اور نبی کا مقام الگ ہوگا. میں نبی کے صحبت کے بغیر، نبی کو دیکھے بغیر میں کیسے رہوں گا؟ تو اس میں ایک دیہاتی آئے، آ کر کہا کہ یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ تو حضور نے فرمایا قیامت کے لیے تم نے کیا تیاری کی؟ تو وہ دیہاتی کہنے لگے یا رسول اللہ میرے پاس تو کچھ تیاری نہیں ہے، لیکن میں آپ سے محبت کرتا ہوں. تو حضور نے خوشخبری دی، فرمایا جس سے محبت کرتے ہو اس کے ساتھ جنت میں رہو گے. تو حضرت انس فرماتے ہیں کہ مجھے اس بات سے اتنی خوشی ہوئی کہ زندگی میں اور کسی خوشخبری سے مجھے اتنی خوشی نہیں ہوئی جتنی اس بات سے خوشی ہوئی کہ جس سے محبت کرتا ہوں میں اس کے ساتھ جنت میں رہوں گا، اور میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتا ہوں. تو بات سب سے زیادہ ہم محبت پر ہم ناز کرتے ہیں، ہم اپنے اعمال پر ناز نہیں کرتے. اور میرے اعمال سے میرا بیڑا پار ہوگا، میں جنت میں چلا جاؤں گا، ایسا ہرگز میرے اندر اتنا اطمینان نہیں ہے. لیکن عقائد سے اطمینان عقائد پر ہونی چاہیے. اور اہل سنت و جماعت جو فرقہ ناجیہ ہے، سواد اعظم، اس پر انسان کو ڈٹے رہنا چاہیے. سواد اعظم کو، جماعت کو مضبوطی سے تھامے رہنا چاہیے. اور ایک بات ہے کہ جو بھی گمراہی، آج آپ نے یہ کہا کہ آخرت میں فیصلہ ہو جائے گا. وہاں تو فیصلہ ہونے کے بعد پتہ چل جائے گا کہ جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے، کنفرم ہو جائے گا. لیکن اس دن اگر جہنم کا فیصلہ ہو گیا تو واپس نہیں آ سکتے. آج پتہ کرنا ہے، آج حق کنفرم کرنا ہے، کیونکہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ کہ دونوں راستہ اللہ تعالیٰ نے صاف واضح کر دیا ہے. اس میں بہت سارے تفاسیر ہیں. ایک تفسیر یہ بھی ہے کہ هَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ کا مطلب ہے حق اور باطل واضح ہے. حق راستہ آپ واضح دیکھ سکتے ہیں. علم کی ضرورت ہے، اور علم اور اخلاص کے ساتھ اگر کوئی غور کرے اس کے سامنے حق واضح ہو جاتا ہے. صرف علم سے نہیں، علم کے ساتھ ساتھ اخلاص. اور آخری بات ہے کہ انسان کے مقدر تقدیر غالب آ جاتا ہے. حدیث میں ہے کہ انسان جنت والا کام کرتے رہتا ہے یہاں تک کہ جنت کے دہلیز تک پہنچ جاتا ہے. پھر وہ ایسا کوئی برا کام کر دیتا ہے، اس کی مقدر جہنم کا فیصلہ اس پر غالب آ جاتا ہے، اور وہ جنت کے سامنے سے ہٹتے ہٹتے جہنم میں جا کے گر جاتا ہے. اسی طرح کوئی جہنم کے کنارے پہنچ کر بھی کوئی ایک نیکی ایسا کر دیتا ہے جس سے اللہ خوش ہو کر اس کا فیصلہ بدل دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا فیصلہ کر دیتا ہے. تو اس لیے ہمیں ڈرتے بھی رہنا چاہیے، کہیں ہمارے مقدر، ہمارے بد نصیبی غالب نہ آ جائے اور ہمارے لیے جہنم کا فیصلہ نہ ہو جائے. اللہ سے ڈرتے رہنا یہ مومن کا کام ہے. مومن اطمینان نہیں رہے. مومن مرتے دم تک اپنے اعمال سے اطمینان نہیں ہوتا. لیکن عقیدہ حق کنفرم ہونے چاہیے. شک میں کوئی عقیدہ شک کا نام نہیں ہے، عقیدہ کنفرم چیز کا نام ہے. اس لیے بہت سارے سفر سے فارغ ہو جائیں. جناب آپ سے گزارش کرتا ہوں میرے نمبر آپ رکھ لیں، اور سفر سے فارغ ہونے کے بعد آپ عقیدہ درست کر لیں. علم غیب کے متعلق، حاضر و ناظر کے متعلق، اللہ کے نبی کی حیات النبی کے متعلق، اور نبی کے شفاعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے استعانت اور استمداد کے متعلق جو بھی صحابہ اکرام کا عقائد و نظریات ہے، انشاءاللہ میں کتاب و سنت سے ثابت کروں گا کہ صحابہ اکرام کے اس متعلق عقیدہ کیا ہے اور علماء دیوبند کا کیا عقیدہ ہے. دونوں میں آپ فرق دیکھ لیجیے. الحمدللہ مجھے بڑی خوشی ہوئی آپ کی باتیں سن کر، مجھے اطمینان ہو رہا ہے آپ کی باتیں سن کر. انشاءاللہ
میں آپ کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہوں گا اور کوشش میں یہ کرتے رہوں گا کہ میں نجات پا جاؤں، جہنم سے نجات پا جاؤں، یا ان تمام عقائد کو چھوڑ دوں جو عقائد ضالہ ہے۔ میں کسی شخصیت پر دیکھو جلال الدین صاحب، یہ علمی بحث چل رہی ہے اپنی، بحث علمی چل رہی ہے، یہ کوئی مقابلہ یا مناظرہ نہیں چل رہا ہے، علمی بحث چل رہی ہے، مناظرہ بھی نہیں ہے، مذاکرہ ہے، ہے نا، ایک دوسرے کو مذاکرہ کیا بولتا ہے، نفع دیتا ہے۔ ان ذکر تنفع المؤمنین، ذکر تنفع المؤمنین۔ اب کیسے ہے کہ کوئی اگر کسی کے عقیدے کے بارے میں فیصلہ یہ کر دے کہ ان کے عقیدے ضالہ ہے، چند لوگ اگر مل کر کسی کے عقائد کے بارے میں فیصلہ کر دے کہ یہ عقائد ضالہ ہے اور وہ حقیقت میں عقائد ضالہ نہیں ہے، اور اس کے بعد اس کو شیئر کر دیا جائے، عوام تو اتنی آج تک عوام میں اتنا دین آیا نہیں ہے جو آنا چاہیے، اتنا دینداری عوام میں نہیں آئی ہے۔ عوام تو رسمی اعتبار سے سیاسی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن الا رسول۔ جلال الدین صاحب، ہم اس دور سے گزر رہے ہیں، وہ دور پورا ہدایت کا یا پورے امن چمن کا اور دینداری کا نہیں ہے۔ یہاں تو امت کو آسان دین چاہیے، امت کو ایک دم پٹکے میں جنت مل جاوے، یا ایسا کوئی ہو کہ بھائی ہم آپ کو یہ زمان آپ یہ کر لیجیے، آپ کو جنت کی ضمانت دیتے۔ امت کا معاملہ، امت کا مزاج اعمال میں محنت کرنے کا نہیں رہا ہے۔ امت تو یہ چاہتی ہے کہ ہم دنیا کے ساتھ ساتھ تھوڑا بہت کچھ عمل کر لیں اور جنت میں داخل ہو جائیں۔ اب اس دور کے اندر شرک بھی یعنی پوری طاقت کے ساتھ میں اترا ہے۔ شرک بولو، کفر بولو، ظلم بولو، ہر چیز ہے، ہر جگہ اللہ حفاظت فرمائے، کہیں پر ہم اپنے ایمان کو، عقیدے کو محفوظ نہیں رکھ پا رہے ہیں۔ اس دور کے اندر کچھ لوگ اگر کچھ لوگوں کے بارے میں یہ فیصلہ کر دے، ارے نہیں بھائی، ان کے بارے میں ہم سے بات ہی مت کرو، ہم کو ان کے بارے میں سننا ہی نہیں، ارے بھائی نہیں، ان کی بات کرنا نہیں، اور ان کی بات بولنا بھی نہیں، اور ان کی بات کرنا بھی نہیں۔ تو کیسا ہے یہ اس طریقے سے امت کو بدگمان کر جلال الدین صاحب اتنا بدگمان کیا ہے۔ آپ کی آواز ہے نا، آپ کی آوازیں کٹ رہی ہیں، میں آپ کو انشاءاللہ آپ 2-4 دن سفر سے اطمینان سے فارغ ہو جائیں، پھر آپ مذاکرات کریں انشاءاللہ۔ انشاءاللہ